أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين کہ مراجع کے حالات کے بارے میں ہم کچھ عمومی باتیں تو سنتے رہتے ہیں عالم کا ثواب اتنا ہے علم کی فضیلت اتنی ہے اور مجتہد اس طرح سے مجتہد بنتا ہے اور علم تک پہنچتا وہ ایک ایسی عمومی باتیں کہ وہ تقریباً آپ ہر مرجع کے حالات میں رکھ سکتے ہیں صرف نام کی تھوڑی تبدیلی کے ساتھ کسی بھی مرجع کے انتقال کی مجلس اس کا آدھا حصہ تو وہی کامن ہوگا کہ جہل کی یہ مذمت اسلام میں آئی ہے علم کی یہ فضیلت آئی ہے ہمارے علماء کے یہ علمی کارنامے اور اس طرح سے مرجع فتویٰ دیتا ہے اور مرجع کا یہ مقام لیکن اس انداز کو تھوڑا سا میں نے اس دفعہ بدلنے کی کوشش کی کہ ایک طویل عرصے تک آغا اخوی کی تقلید کر کے اور اپنے تمام مسائل اور اعمال کا ذمہ دار ان کو قرار دے کے ہم نے جو ایک احسان حاصل کیا ان مرحوم کی جانب سے اس کے تقاضے میں کچھ خاص آغا اخوی کے وہ حالات جو علماء اہل سنت کی تو اب عادت بن گئی کہ اپنے بزرگوں کے چھوٹے چھوٹے حالات کو بھی محفوظ کیا جاتا ہماری قوم کیونکہ تحریر کی عادی نہیں ہے تقریر کی عادی اور تقریر میں یہ چیزیں بیان کرنا بہت مشکل ہوتی اس لیے ہمارے بڑے بڑے مراجع کے انتہائی اہم حالات دنیا کی نگاہوں سے پنہا ہو گئے دنیا تو چھوڑے خود ان کے تقلید کرنے والے اور ان کو ماننے والوں کی نگاہوں سے بھی یہ حالات پوشیدہ ہو چکے ہیں اس جذبے کے ساتھ آغا اخوی کی زندگی کی کچھ چھوٹی چھوٹی باتیں بیان ہو رہی تھیں کل تو آغا اخوی اور اساتذہ کا احترام اس عنوان سے گفتگو ہوئی اب آئیے جو دو دن پہلے بلکہ تین دن پہلے کی تقریر تھی آغا اخوی کی زندگی کا ایک دن کس طرح سے صبح و شام گزارتے ہیں وہ اسی عنوان کی ایک چھوٹی سی بات رہ گئی ہے وہ آج آ جائے اور اس کے بعد آغا اخوی کی سیرت کی کچھ جھلکیاں کچھ آغا اخوی کی زندگی گزارنے کے طریقے کیونکہ یہ تقریر دو حصوں میں ہو گئی ہے اس لیے آج میں 20 منٹ 25 منٹ سے زیادہ وقت نہیں لوں گا آغا اخوی کی زندگی کا ایک دن صبح بیدار ہونے سے لے کے آدھی رات کے بعد بستر خواب پر جانے تک یہ آپ نے سنا اس کے اندر صبح کا جو سیشن 8 بجے سے لے کے تقریباً ظہر کی نماز تک یہ آغا اخوی کا علمی مباحث کا موضوع ہوا کرتا تھا دنیا بھر سے آنے والے خطوط جن میں مسائل دریافت کیے گئے ہیں ان کے اوپر بحث و مباحثے کا سلسلہ جاری رہتا تھا اور آغا اخوی کی نگرانی میں تمام سوالات کے جوابات لکھے جاتے تھے اور اس کے بعد خود آغا پورے جوابات سننے اور دیکھنے کے بعد اپنی دستخط کر کے وہ مہر لگاتے تھے جو آغا نے کسی کو نہیں دی تھی آغا گلپائگانی امام خمینی اور دیگر مراجع کی جو مہر ہے دو قسم کی مہریں ہوتی ہیں ایک ذاتی مہر اور ایک وہ کہ جو دفتر کا نظام چلانے کے لیے تو تقریباً ہر مرجع کے یہاں ہمیں یہ نظر آتا کہ آپ مسائل پوچھیں یا کوئی اور تو وہ دفتر والی مہر لگ جاتی ہے اور وہ کافی سمجھی جاتی ہے اور شرن بھی اس میں کوئی حرج نہیں لیکن آغا اخوی کے پاس جو چیکنگ کا سسٹم تھا اس کی بنا پہ کیسا ہی خط کیوں نہ ہو چاہے کوئی بہت ہی معمولی سی بات لکھی گئی ہو جو کلرک بھی جواب دے سکتا آغا نے مہر ایک ہی رکھی تھی دفتر والوں کے اختیار میں کسی خط پہ مہر لگانے کی اجازت نہیں جس کا نتیجہ یہ کہ ہر خط چاہے کسی انتہائی معمولی سے مسئلے کے بارے میں کیوں نہ ہو وہ آغا اخوی کی نگاہ سے ضرور گزرے گا ہو سکتا ہے کہ اس کا ڈرافٹ آغا نے تیار نہ کرایا اتنا معمولی اس کا جواب ہو کہ کوئی بھی بچہ بھی لکھ سکتا لیکن پھر بھی جواب کوئی بھی لکھے جب تک کہ خود آغا اخوی اس کو پڑھیں گے نہیں وہ آگے نہیں جائے گی یہ آغا اخوی کی طرف سے از حد احتیاط کا تقاضا تھا اور ہمیں مراجع کے ہاں یہ چیز نہیں ملتی ہے
نہ ہی اس کے اندر شرن کوئی قباحت غلط فہمی نہ ہو. البتہ یہ صبح کا سیشن کبھی کبھی آقا خوئی اس کو کینسل کر دیتے تھے. کینسل کرنا ان معنوں میں نہیں کہ آقا خوئی نے چھٹی لی, نہیں, 15-20 دن کے بعد یا مہینے میں ایک دفعہ وہ جو سوال و جواب کا وقفہ ہے اس کو بند کر دیا جاتا, یعنی جو روٹین سوال جواب. اور اگر کوئی اس وقت خاص مسئلہ فقہی اعتبار سے چل رہا ہو تو اس کے اوپر اپنے تمام اہم شاگردوں کو جمع کر کے, خصوصاً آغائے سیستانی, آغائے مرتضیٰ بروجردی اور آغائے احمدی, اپنے خاص الخاص شاگردوں کو جمع کر ایک مرتبہ اس مسئلے پہ بحث شروع ہو جاتی ہے. مثلاً امریکہ کے اعتبار سے ایک مسئلہ بہت پیچیدہ ہو گیا تھا تو خود آغائے خوئی کے بیٹے سید تقی خوئی نے مجھے یہ چیز بتائی کہ یہ مسئلہ جب اتنا پیچیدہ ہو گیا تو 3 دن تک آغا نے یہ صبح کا سیشن بند کر دیا تھا اور صرف اس مسئلے کو لے کر اس کے تمام فقہی پہلوؤں پہ بات کی جا رہی تھی. مسئلہ تو آپ کے لیے سمجھنا مشکل ہے, لیکن خلاصہ یہ ہے کہ امریکہ, یہ دنیا چونکہ گول ہے اس لیے مکے کے الٹی طرف واقع ہے, یعنی مکہ چھپ جاتا ہے, امریکہ سے مکہ نظر نہیں آتا. تو اب یہ مسئلہ کہ گول چیز ہے, اس میں قبلہ دائیں طرف سے بھی ہو سکتا ہے, بائیں طرف سے بھی ہو سکتا ہے, اور پھر دنیا کی گولائی کی بنا پر اور بعض مسائل کی بنا پر نقشے پہ دیکھیں تو امریکہ اور سعودی عرب کا قبلہ کچھ اور بنتا ہے, لیکن جتنے بھی ذرائع آمد و رفت ہیں, ہوائی جہاز اور پانی کے جہاز, وہ کسی اور طرح سے جاتے ہیں. بہت ہی مختصر, آپ بات تو نہیں سمجھ پائیں گے کہ آدھے لوگ امریکہ میں نماز شمال کی طرف منہ کر کے پڑھتے ہیں اور آدھے لوگ جنوب کی طرف, تقریباً الٹا قبلہ ہو گیا. یہ مسئلہ زیر بحث آ گئے. اچھا, آج کی تقریر کے شروع میں جو جملہ میں نے کہا تھا کہ مجتہد کا کام ہے فتویٰ دینا کہ قبلے کی طرف رخ کر, اب قبلہ کس طرف ہے یہ جغرافیہ کے لوگ بتائیں گے, لیکن مسئلہ یہ ہوا کہ امریکہ میں جتنے بھی جغرافیہ دان ہیں, آپ امریکہ کے علم سے کبھی متاثر نہ ہو, امریکہ والوں سے زیادہ کنفیوز کرنے والا کوئی شخص ہی نہیں. ہمارے علماء پہ یہ الزام لگایا جاتا, لیکن وہاں پہ ہر ریسرچ اسکالر دوسرے سے الگ رائے رکھتا, یہاں تک کہ یہ چھوٹا سا مسئلہ جس کا مجتہد سے تعلق نہیں, آپ جغرافیہ کے ماہر, آپ نے 7-8 ڈاکٹریٹ کیے ہیں جغرافیہ کے اندر, امریکہ کی یونیورسٹی کا پورا جغرافیہ کا ڈپارٹمنٹ آپ کے ہاتھ میں, جس کو خط لکھا جا رہا ہے ہر ایک الگ جواب دے رہا, کوئی کہتا ہے شمال کی جانب ہے مکہ امریکہ سے, کوئی کہتا ہے جنوب کی جانب. مسئلہ بڑھتا چلا گیا, بہت ہی پیچیدہ ہوتا چلا گیا, اور واقعاً آپ دیکھیں گے کہ یہاں بیٹھنے والے امریکہ سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں, وہاں جو دیندار ہے وہ متاثر نہیں ہوتا. حقیقت معلوم ہو جاتی ہے کہ صرف یہ کہنے کی اور پروپیگنڈے کی باتیں, ورنہ کسی چیز سے ان کے پاس کوئی جواب نہیں, اور اکثر کے جوابات تو وہی ٹیڑھے میڑھے آئیں کہ یہ دونوں طرف سے قبلہ ہو سکتا ہے, چاہے آپ مغرب سے جائیں, چاہے مشرق سے جائیں, چاہے شمال سے جائیں, چاہے جنوب سے جائیں, مسجد کس رخ پہ بنائی جائے, ٹوائلٹ کو کس رخ سے ہٹایا جائے, وہ کوئی جواب دینے کو تیار نہیں. اور کون وہ کہ جو دنیا کی قیادت کر رہے ہیں, اور خصوصاً سائنس میں تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم چو دیگری نیست, ہم جیسا دنیا میں کوئی نہ پیدا ہوا ہے نہ کوئی پیدا ہوگا, لیکن وہی بات کہ وہ اس انداز کا ان کا جواب ہے کہ مجھے بعض پرانے لطیفہ یاد آ جاتے ہیں کہ یہ بیان کیا جاتا کہ کسی عالم نے ساری زندگی بہت علم حاصل کیا, ساری زندگی خدمت کی اور ایک اچھا خاصا اس کا مقام بن گیا معاشرے میں, لیکن بیٹا جو تھا, جو ایک عام مشاہدہ, باپ جتنا عظیم عالم تھا بیٹا اتنا ہی ناکارا, نکما اور نالائق نکلا. عجب, ہماری شیعت میں تو الحمدللہ یہ سسٹم ہے ہی نہیں کہ باپ کے بعد اس کی گدی بیٹے کو ملے, ہمارے یہاں اجتہاد و تقلید ہے, گدی نشینی کا تصور ہی نہیں. وہ بعض دوسری جگہوں پر ہے کہ باپ کے بعد وہ پوسٹ بیٹے ہی کو ملے گی, چاہے لائق ہو چاہے نالائق ہو. تو یہ کہا جاتا ہے کہ باپ بڑا پریشان ہوا کہ میرے بعد یہ سب کچھ بیٹے کو سنبھالنا, اور اگر بیٹے نے لوگوں کو مطمئن نہ کیا تو رخ کہیں اور ہو جائے گا. اب کیا ایسا طریقہ اختیار کیا جائے؟ علم کوئی ٹکیا یا گولی میں نہیں آتا کہ آخری زندگی میں گھول کے اس کو پلا دیا جائے, یا اس کے حلق میں کہا جائے رکھو اور ایک گھونٹ پانی پیو اور تم عالم بن جاؤ. ساری زندگی اس نے نالائقی اور آوارگی میں گزاری, لیکن اب یہ عہدہ مل رہا ہے, یہ پوسٹ مل رہا ہے, یہ باپ کی جگہ بیٹھنا. تو باپ نے ایک طریقہ بتا دیا کہ بیٹا یہ مسئلہ ہے بڑا مشکل, لیکن اگر تم چاہو کہ عزت بچا کے گاڑی کو چلاؤ
تو بس ایک جملہ یاد رکھو کہ جتنے بھی مسائل دین اور احکام شریعت ہیں سب میں اختلاف تو ہے. جب بھی کوئی مسئلہ پوچھنے آئے کبھی فتویٰ نہیں دینا, جو چیز بھی پوچھے کہہ دینا کہ اس میں اختلاف, کچھ علماء حلال کہتے ہیں کچھ علماء حرام کہتے ہیں, تمہارا مسئلہ حل ہو جائے گا. نہ کبھی یہ پتہ چل پائے گا کہ تمہیں کچھ معلوم بھی ہے یا معلوم نہیں ہے, نہ کوئی غلطی نکال پائے گا. ہر مسئلے کے اندر کوئی بھی مسئلہ پوچھا جائے, بیٹے نے نسخہ سیکھ لی, باپ بہرحال عالم تھا اور تجربہ کار تھا, بیٹے کی گاڑی چلنے لگی. اب یہ دوسری بات کہ فراڈ اور دھوکہ دینے کے لیے بھی تھوڑی عقل تو ہونا چاہیے. بعض لوگوں نے بھانپ لیا کہ ایسا لگ رہا ہے کہ اس کو بس یہی ایک جملہ یاد ہے کہ جو مسئلہ پوچھا جائے. اچھا اب نماز کا, روزے کا, حج کا, زکوٰۃ کا, خمس کا, ہی سارے مسئلے, تاریخی جتنے مسائل, ہر چیز میں چل جاتا ہے. رسول کی بیٹیاں کا اختلاف ہے, کچھ یہ کہتے ہیں کچھ وہ کہتے ہیں, وہ واقعہ کس تاریخ کو, اختلاف ہے, تاریخیں دو ہیں, کچھ لوگ کہتے ہیں اس تاریخ کو امام پیدا ہوئے, کچھ کہتے ہیں اس تاریخ. یہ جملہ ہر جگہ فٹا رہا, مگر باقی لوگ جو ایک دفعہ آتے ہیں چلے جاتے ہیں ان کو پتہ چل گیا. کہا کہ ایسا لگ رہا ہے کہ اس کو کچھ پتہ بھی نہیں ہوتا کہ میں کس وقت یہ کہہ رہا ہوں, بس باپ تو رٹا کے گیا. جس طرح طوطے یا مینا کو کوئی چیز رٹا دے تو وہ ہر جگہ وہی بولے گی. تو وہ پہنچ گیا اس کا امتحان لینے کے لیے اور کہا کہ یہ بتائیے کہ مسلمانوں میں اللہ کے بارے میں کیا نظریہ ہے. کہا اس میں اختلاف ہے, کچھ کہتے ہیں کچھ کہتے ہیں کہ نہیں. اب یہ نقل کرنے کے لیے بھی یا فریب کرنے کے لیے بھی عقل تو چاہیے. اب کہنے کی ضرورت نہیں کہ اتنے جوتے پڑے کہ دماغ ٹھکانے آ گئے. یہ مسئلہ اس وقت ہم کو امریکہ میں نظر آ رہا, چھوٹی چھوٹی باتیں کہ بھائی آپ کھڑے ہیں نیو یارک میں, یہ بتائیے کہ مکہ اس کے مشرق میں ہے یا مغرب میں, کہاں ہے, ایک جواب دیجیے. لوگ ہمارے علماء سے کہتے ہیں کہ آپ کنفیوز کرتے ہیں کہ احتیاط کا لفظ لگا کر, اقوا کا لفظ لگا کر, گول مول بات کر, وہاں تو کچھ سمجھ میں بھی آتا. یہ ساری علمی باتیں ہیں, 1400 سال پہلے کے مسائل ہیں, یقین کون کر سکتا, مگر یہ جو پریکٹیکل باتیں اس میں ہمیشہ دو جواب مل رہے تھے. چنانچہ امریکہ میں ایک طویل عرصے سے نمازیں بھی دو رخ پڑھی جاتی ہیں, عام حالات میں تو چلیں نپ جاتی ہے یہ بات, لیکن جہاں پہ نماز جماعت ہو وہاں بڑا عجیب لگتا کہ پیش نماز ادھر نماز پڑھ رہا ہے, آدھے نمازی ادھر نماز پڑھ رہے ہیں, عجیب سا مذاق بن جاتا. یہ مسئلہ آغا خوی تک پہنچا. پہلی دفعہ جب سوال کیا گیا تو وہی جواب دیا جو میں نے ابھی اس طالب علم ان طالب علم کو دیا کہ ہمارا کام ہے فتویٰ بتانا. اب یہ کہ اس کے تعین اور تعین اہل خبرہ کریں گے, یعنی جغرافیہ کے ماہرین, مگر جغرافیہ کے ماہرین نے اور لٹیا ڈبو دی, مسئلے کو اور پیچیدہ کر دیا. تو اب بتایا آغا تقی خوی نے کہ آغا خوی نے اپنے ان تمام قریبی شاگردوں کو جمع کیا, حتیٰ ان علماء کو بھی بلا لیا کہ جو آغا کی اس کمیٹی میں شامل نہیں تھے, مگر جیسا میں نے کہا کہ سب ہی یا آغا کے ڈائریکٹ شاگرد ہیں یا شاگردوں کے شاگرد, اور احترام بھی ہر ایک کی نگاہ. اور 3 دن تک دنیا کا ایک بہت بڑا گلوب لا کے رکھا گیا, 3 دن تک اس کے حوالے سے اس پر بحث ہوتی رہی. اس دوران سوال جواب, مسئلے مسائل, اس سب کو پینڈنگ میں ڈالا جاتا رہا. یہ تو ایک مسئلہ امریکہ کا گیا. پھر 3 دن کے بعد آغا نے اس بارے میں ایک فتویٰ دیا جو امریکہ میں لوگوں کی سمجھ میں آنا ذرا مشکل ہو گیا, لیکن خیر وہ ایک الگ بحث. تو اس طرح سے اکثر ہر 2 مہینے 2.5 مہینے کے بعد ایک علمی مذاکرہ آغا کے گھر میں ضرور ہوتا, اور اس میں کمیٹی کے علاوہ جو باقی علماء بھی نجف میں ہیں جو مرجع بن رہے ہیں ان سب کو بلا کے بحث و مباحثہ کیا جاتا. اور جیسا کہ میں نے کل کہا کہ آغا خوی کے پاس دو چیزیں ہمیں خصوصیت سے نظر آتی ہیں, بلکہ آغا نے کہا کہ علم بھی میں نے اسی طرح حاصل کیا, ایک اپنے اساتذہ کا احترام, ایک اپنے معاصر علماء کی عزت. یہ ایک بہت بڑا مسئلہ, اساتذہ کا احترام اور ہم عصر علماء کی عزت. عام طور پہ یہی دو چیزیں ہیں جہاں شیطان اس کو دھوکے میں ڈالتا ہے جس کا کوئی مقام بن جاتا. کہ آپ کبھی بھی کسی کو اپنا استاد نہ مانو, ورنہ شاید تمہارا مقام کم نظر آ جائے. میرے مولا کا جملہ یہی تو ہے کہ 3 چیزیں ایسی ہیں جس میں آدمی کو کبھی حیا نہیں کرنا چاہیے. ایک, مہمان کی عزت اور اکرام, دوسرا, باپ اور استاد کے لیے کھڑے ہو جانا, اور تیسرا, اپنے حق کا مطالبہ, ولو یسیرا, چاہے حق بہت معمولی ہی کیوں نہ. تو آغا خوی کے ہاں یہ شیطان کے دو فتنے جو ہر ایک کے کان میں پھونک جاتا کہ اب تم اتنے بڑے ہو گئے, اب کون تمہارا استاد اور کون تمہارا محسن, تم تو ان سے کئی ہزار گنا آگے نکل چکے ہو. اس کے نتیجے میں ہم نے دیکھا بھی کہ بعض علماء نے نام لینا مناسب نہیں, شہرت بھی ان کی بہت زیادہ, اکثراً انکار کر دی, ہم نے کسی سے کچھ لیا ہی نہیں, ہم نے کسی سے کچھ پڑھا ہی نہیں, جس نے پڑھایا اس نے بہت معمولی پڑھایا, باقی تو ہم کو خدا داد صلاحیت ملی تھی گول مول الفاظ میں, مگر یہ بات. اور اسی عصر کے یعنی اسی 50-60 سال کے ہمیں بعض مشہور مراجع تو نہیں علماء کے قلم سے یہ عبارت نظر آئی. ایک بہت بڑا مسئلہ.
آغا نے نہ صرف یہ کہ اس احترام کو برقرار رکھا بلکہ اعلان کیا کہ میں نے جو حاصل کیا جوتیاں اٹھا کے حاصل کیا. اور دوسرا مسئلہ ہوتا اپنے زمانے کے علماء کی عزت کرنا. ہم عصری کا امتحان سب سے بڑا امتحان ہوتا. آدمی ہر ایک کے مقام کو مان لیتا لیکن اپنے زمانے والے کے مقام کو کیسے مانا جائے. تو اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ آغا خوئی اور آغا محسن حکیم, آغا خوئی اور آغا اصفہانی, یہ تقریباً ایک زمانہ اتنا احترام کہ آغا خوئی نے فقہ پہ کوئی نئی کتاب لکھی ہی نہیں. پوچھا بھی گیا کہ یہاں ہر آدمی آتا ہے ایک نئی کتاب لکھتا, آپ نے کیوں نہیں لکھی؟ آغا ابو الحسن اصفہانی کی اپنی کتاب, آغا بروجردی کی اپنی کتاب, آغا حکیم. کہا کہ نہیں, جب اتنی اچھی اچھی اور بہترین کتابیں پہلے سے موجود تو مجھے اپنے علم یا قابلیت کا اظہار نہیں کرنا. کتابیں موجود ہیں, لوگ اس پر عمل کر رہے ہیں, تو اب اسی کتاب کو رکھ کر اس میں اپنے مسئلے ڈال دوں گا تاکہ پڑھنے والوں کو آسانی ہو جائے. ایک کتاب ایک دفعہ سمجھ میں آ گئی, اب اس کے بعد بار بار ہر مرجع کی نئی کتاب ایک مسئلہ ہوتا. میں بہت سنبھل کے بات کر رہا ہوں کیونکہ اس میں دیگر مراجع کی توہین نہ ہونے پائے. ہر آدمی کا اپنا ایک مزاج. تو آغا خوئی نہ صرف یہ کہ پہلی بات یہ کہ گزشتہ 40-50 سال شاید آغا خوئی پہلے مرجع جنہوں نے نئی کتاب لکھنے سے انکار کر دی. ضرورت کیا, آغا حکیم ہے, ان کی کتاب ہے, ہم مانیں گے اس کتاب. آغا بروجردی کی توضیح ہے, ہم اس کو مانیں گے. آغا ابو الحسن اصفہانی کی وسیلت و نجات ہے, ہم اس کو مانیں گے. اور دوسرا یہ کہ ہر 1.5-2 مہینے کے بعد آغا خوئی اپنے گھر میں صبح کا سیشن کینسل کر کے علمی مباحث و مذاکرہ رکھتے تھے. اور یہ بھی ایک بہت اہم چیز ہوتی کہ جہاں کسی مرجع کا تعلق درس اور تدریس سے کٹ گئے اس کا علم گرنے لگتا. علم جو ہے ایک ایسی صلاحیت نہیں کہ آ گئی تو آ گئی. علم لاپرواہی سے لیا جائے تو عالم ہو کر آدمی پھر جہل کی جانب جاتا. زیادہ توجہ دی جائے علم بڑھتا چلا جاتا. تو اس منزل پر آنے کے بعد بھی کہ جہاں آغا خوئی درس خارج نہیں دے پا رہے, آپ نے آغا خوئی کا پورا 24 گھنٹے کا جو نقشہ سنا اس میں درس خارج کا وقت نہیں نکل پا رہا تھا. جب تک اس سن 80 تک آغا خوئی درس خارج دیتے تھے, پھر یہ سلسلہ کم ہو گئے. مگر علم کم نہ ہونے پائے تو ان سارے لوگوں کو سلیکٹ کر کے اپنے یہاں بلاتے ہیں, جن میں آغا سیستانی اور آغا علی بہشتی جیسے عالم تھے. جو میں نے کہا کہ آغا علی بہشتی وہ عالم مانے گئے کہ اگر وہ کہہ دیتے کہ میں اپنا رسالہ چھپوا رہا ہوں تو شاید تقلید کا مسئلہ بہت محدود ہو کے رہ جاتا. اس وقت ہمارے سامنے 7 مجتہدین کے نام ہیں جن کی تقلید ہو سکتی. میں عمدن یہ نام نہیں لے رہا ہوں کہ آپ اور کنفیوز نہ ہو, لیکن یہ کہا جاتا کہ اگر آغا علی بہشتی جن کا احترام خود آغا خوئی کرتے تھے واقعہ چکا, وہ اعلان کر دیتے تو شاید یہ سمٹ کے صرف 2 یا 3 نام رہ جاتے. خیر وہ ایک جگہ ان سب کو بلاتے اور اپنا وہ جو علمی بحث کا سلسلہ وہ آغا خوئی 90 سال کی عمر میں بھی منقطع نہیں ہونے دیتے. اور کتاب کون سی رکھتے ہیں کورس کے طور پر؟ آغا محسن حکیم اور آغا ابو الحسن اصفہانی کی کتابیں. اس کے ایک ایک مسئلے کو پڑھا جاتا. اور آغا سیستانی جیسے علماء سے مثلا آغا خوئی پوچھتے ہیں آپ اس میں کیا فتویٰ دیں گے, کیوں دیں گے, دلیلیں کیا ہیں. ایک ایک مسئلے پر جس طرح کورس کی کتاب پڑھائی جاتی ہے, یہ آغا کے یہاں ایک خاص سیشن تھا. میں نے اس لیے اس کو بتانا مناسب سمجھا کہ ایک تو اس تقریر کا یہ جز جو 3 دن پہلے گزرے, اور دوسرا اس سے آدمی کی عظمت کا بھی اندازہ ہوا کرتا کہ جو اپنے ہم عصر علماء کی اتنی عزت اور احترام کرے کہ ان کی کتاب کو کورس کی کتاب قرار دے کر اپنے بیٹوں اور اپنے شاگردوں کو پڑھائیں اور اس کو باقاعدہ اپنے مطالعے میں رکھیں. آغا محسن حکیم کی کتاب اتنی پسند تھی آغا خوئی کہ جب لندن علاج کے لیے گئے تو خاص طور پہ اپنے بیٹوں سے کہا تھا میرے سامان سفر میں یہ کتاب ضرور باندھنا. وہاں طویل عرصے گردے کا آپریشن تھا, طویل عرصے تک مجھے بستر پہ لیٹنا پڑے گا. تو یہ کتاب وہ ہے کہ جس کا میں مطالعہ کرنا چاہتا ہوں. پوزیشن ایسی ہوتی ہے بستر پہ لیٹ کر کہ قرآن اور حدیث کا مطالعہ مشکل ہو جاتا. ایک احترام ہے قرآن اور حدیث کا. تو یہ آغا خوئی کی یہ کتاب اتنی پسند کہ ہر وقت آغا خوئی کے ساتھ رہنے لگی, بستر پہ بھی لیٹ کے اسی کتاب کو پڑھا کرتے. یہ عام آدمی کے لیے شاید مسئلہ نہ ہو, لیکن جنہیں پتا کہ جب ایک عالم کا اسٹیٹس بہت بلند ہو جاتا تو اس کے لیے ایک بڑا نفس کا امتحان بن جاتا کہ وہ کیسے دوسروں کی عظمت کا اعتراف کرے. لیکن آغا خوئی نے کبھی بھی اس میں بخل سے کام نہیں لیا. اور آپ کو شاید یاد ہوگا کیونکہ بہت پرانی بات نہیں, ایران کی ایک انتہائی اہم شخصیت علامہ محمد حسین طباطبائی, جن کی تفسیر ہے تفسیر المیزان, وہ فقہ کی جانب نہیں آئے, وہ فلسفے منطق اور تفسیر کی جانب چلے گئے. تو وہ اس علم کے مرجع مانے گئے. یہ آغا خوئی کے ہم درس رہ چکے, یعنی دونوں آغا نائینی کے درس 1920 سے 1930 تک ساتھ پڑھا کرتے تھے.
پھر انہوں نے تفسیر لکھی, تفسیر میزان. واقعاً 1400 سال کی اسلام کی تاریخ کی اہم تفسیروں اس تفسیر میزان کو شامل کیا جاتا. فلسفے اور منطق کے ایسے نکاس سے یہ تفسیر بھری پڑی کہ جو آج جتنے اعتراضات یورپ اور امریکہ سے ہو سکتے ہیں سب کا اس میں جواب. اچھا, جس وقت آغائے حسین طباطبائی یہ تفسیر لکھنا چاہ رہے تھے اس سے کچھ پہلے آغائے خوئی نے بھی تفسیر لکھنا شروع کر دی تھی. خصوصی درس آغائے خوئی تفسیر کا دیا کرتے تھے اپنی جوانی میں. خود بھی ان کا جملہ ہے جو میں نے کئی مجلسوں میں پڑھا اس سال ثواب کی, کہ مجھے تمام علوم میں فقہ کے بعد سب سے زیادہ رغبت علم تفسیر سے تھی. اس کا ایک خاص اور اسپیشل درس دیتے تھے, تفسیر لکھنا شروع کی. یہاں تک کہ الحمد کے سورے کی تفسیر ہو گئی جو اسلامک سیمینری نے چھپائی بھی ہے, تفسیر سورہ ہم. اسی دوران اطلاع ملی کہ آغائے حسین طباطبائی بھی تفسیر شروع کر چکے ہیں تفسیر میزان. یہاں بھی تفسیر چھپ گئی پہلی جلد اور وہاں بھی پہلی جلد چھپ گئی. آغائے خوئی کو وہ تفسیر اتنی پسند آئی کہ اپنی تفسیر کے سلسلے کو روک دیا. اچھا, اب جو خود تفسیر لکھی تو اس کے اندر پہلے صفحے پہ یہ وجہ لکھی ہے کہ میں, آغائے خوئی کی فیلڈ ہے فقہ اور اصول, اور مصروفیات جوانی میں تو اس بڑھاپے سے زیادہ تھی. بڑھاپے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ وقت نہیں ہے بات کرنے کا, تو جوانی. تو کہا کہ میں تفسیر کی لائن میں نہیں آنا چاہتا تھا, لیکن اس لیے کہ جیسی تفسیر قرآن کی ہونی چاہیے آج تک نہیں لکھی گئی. مثالیں بھی دی کہ تفسیر لکھنے والوں نے اپنے اپنے انداز سے تفسیر لکھی. یعنی اگر کوئی عالم فقیہ وہ تفسیر لکھ رہا ہے جیسے شیخ طوسی طبیان, تو تفسیر کے اندر جہاں جہاں فقہی آیتیں وہاں تو بہترین تفسیر, باقی چیزیں اتنی اچھی نہیں. کوئی آدمی علم کلام کا ماہر, علم کلام یعنی عقائد, تو قرآن میں جہاں جہاں عقائد کی آیتیں وہاں تفسیر بہترین تفسیر, یا فقہ کی آیتیں تو وہاں پہ بالکل ہی نامکمل تفسیر. کوئی اگر تاریخ کا ماہر ہے تو جہاں تاریخی واقعات ہیں وہاں تفسیر بہترین, باقی جگہوں پہ تفسیر دبی دبی نظر آ رہی. تو خود یہ جملہ لکھا کہ میں چاہتا ہوں ایک ایسی تفسیر جس میں قرآن کے ہر پہلو پر یکساں طریقے سے وضاحت کی جائے اور روشنی ڈالی جائے, اور اس کے بعد پھر یہ تفسیر لکھی. اسی دوران آغائے طباطبائی کی تفسیر میزان چھپ گئی. پوری تو نہیں, 20 جلدوں میں اس وقت صرف پہلی جلد کے چند صفحے چھپے تھے. آغائے خوئی نے مطالعہ کیا کہ یہ تو وہی مشن ہے جو میں چاہ رہا تھا, اسی کے مطابق یہ تفسیر لکھی جا رہی جو کہ آغائے حسین طباطبائی ابھی آپ نے سن. ایک طرف آغائے نائنی کے درس خارج میں بیٹھ چکے ہیں, وہ درس خارج جس نے خوئی, محسن حکیم اور شاہرودی جیسے مراجع پیدا کی, اور دوسری جانب فلسفے اور منطق کے مانے اس دور کے ارسطو اور افلاطون کہلاتے تھے. چنانچہ وہ تفسیر ویسی ہی تھی جیسی آغائے خوئی کی خواہش تھی, جیسی آغائے خوئی کی تمنا تھی. اب مسئلہ چونکہ شو کا نہیں, ریاکاری کا نہیں, پبلک کے سامنے اپنے علم کی دھاک بٹھانے کا نہیں, مسئلہ شروع یہاں سے ہوا کہ ایسی تفسیر میں چاہتا تھا کسی نے نہیں لکھی, مجبوراً میں لکھ رہا ہوں. جہاں مارکیٹ میں وہ تفسیر آ گئی آغائے خوئی نے تو اپنی تفسیر ہی بند کر دی. عالم کے آگے یہ تفسیر لکھی ہی نہیں گئی, تفسیر میزان ہی کی تائید ہوئی, وہ 20 جلدوں میں چھپ گئی. یہاں تک آغائے خوئی کے بڑے بیٹے سید جمال خوئی جو پاکستان 1974 میں تشریف لائے تھے, ان کا یہ کہنا تھا کہ شاید 12 سورے آغائے خوئی نے 12 سوروں کی تفسیر لکھوا دی تھی, چھپی صرف ایک تھی کہ یہ کتاب چھپ گئی. کہا باقی سوروں کی تفسیر چھاپنے کی ضرورت بھی نہیں, یہ فقہ تو نہیں کہ ایک مرجع کے اگر رسالہ عملیہ چھپ گئے مگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا اجتہاد کچھ اور کہہ رہا ہے تو ہم پر واجب ہے اپنا فتویٰ ظاہر کرنا, یہ تو تفسیر, تفسیر سب کے لیے کامن. تو جب ایک اچھی تفسیر آ گئی, دیکھیں محنت بھی کر چکے ہیں 12 پاروں کی تفسیر, مگر سوائے الحمد کے باقی تفسیر چھپوانے کو بھی تیار نہیں ہوئے کہ نہیں ضرورت نہیں. یہ کمپٹیشن یا رقابت کا مسئلہ نہیں, جن کو نہیں معلوم کہ اوپر پہنچ جانے کے بعد آدمی کی حالت کیا ہو جاتی ہر جگہ, چاہے وہ اسٹیج اور فلم کی بات ہو, چاہے وہ کھیل کی بات ہو, چاہے وہ سائنس کی بات ہو, چاہے مذہب کی بات ہو. یہ رقابت کا جذبہ اپنے ہم عصر کے فضل کا اعتراف کرنا یہ بہت بڑا نفس کا امتحان. ہمیں آغائے خوئی کے یہاں کل کا موضوع تھا اساتذہ کا احترام, آج کا موضوع ہے اپنے ہم عصر علماء کا احترام, برابر سے نظر آ رہا اور خصوصیت کے ساتھ. پھر میں نے امام خمینی کا تذکرہ نہیں کیا اس لیے کہ جس وقت آغائے خوئی کا انتقال ہوا, رہبر انقلاب آغائے خامنائی نے جو تعزیت نامہ بھیجا آغائے خوئی کے لیے بھی اور زمانے کے امام کے لیے, اس میں خصوصیت کے ساتھ یہ پہلو کور ہو چکا کہ جس وقت نجف کے اندر آغائے خمینی پہنچے اور انقلاب کی بات آئی, چاہے کوئی اس کو مانے یا نہ مانے, یہ حقائق, سب سے پہلے تائید کرنے والے اور سب سے پہلے ان کی
عملی مدد کرنے والی, تو زبانی تائید ایک عملی تائید, وہ آغائے خوئی تھے. لیکن بات وہی کہ پروپیگنڈا نہیں کہ فوری طور پر کہیں کہ میں نے یہ کام کیا ہے اس انقلاب کے لیے. لیکن سید علی خامنہ وہ تو جانتے ہیں اندر کی باتوں کو کہ سب سے زیادہ سپورٹ آغائے خمینی کو آغائے خوئی کی جانب سے ملا, جو آغائے خوئی کے انتقال کے بعد امام خمینی کا شاگرد اور امام خمینی کا نائب سید علی خامنہ اپنے تعزیت نامے میں بیان کر رہا. ایک واقعہ میں نے چونکہ 4 سال پہلے بڑے امام باڑے کے ممبر پہ پڑھا تھا کہ جس وقت آغائے خمینی کے بڑے بیٹے مصطفیٰ خمینی کا انتقال ہوا تھا, اس وقت بھی کسی کی ہمت نہیں تھی کہ امام خمینی کی بڑے بیٹے مصطفیٰ خمینی کا انتقال ہوا, کسی کی ہمت نہیں تھی کہ جا کے امام خمینی کو یہ بتاتا. وہ آغائے خوئی تھے, مرجع عام طور پہ ایک دوسرے کے گھر نہیں آتے جاتے, اس کی اپنی کچھ شرعی مصلحتیں. غالباً امام خمینی نے چہل حدیث میں اس کا تذکرہ بھی کیا کہ کیا وجہ, لیکن خاص اس خدمت کے لیے گئے کہ یہ پیغام میرے علاوہ اور کوئی نہیں پہنچا سکتا. تو امام خمینی اور آغائے خوئی کے تعلقات تو ایسے تھے کہ اگر تقریر ادھر چلی گئی تو 1 گھنٹہ بھی ناکافی ہوگا. میں تو صرف یہ بتا رہا ہوں, یہ ہیں عظیم شخصیتیں کہ ایک طرف اساتذہ کا اعتراف جو عالم نہیں کرتا, دوسری جانب اپنے ہم اثر. اور وہ دور آ گئے کہ ہم اثر بھی وہ تھے کہ جو بظاہر سب نیچے نظر آ رہے تھے مگر برابر سے ہر ایک کو عزت اور احترام دیا جا رہا. یہ آغائے خوئی کی زندگی کا ایک نمایاں پہلو ہے, جس کی وجہ سے وہ اپنے گھر کی سیٹنگ میں اپنی کوئی کتاب نہیں رکھتے ہیں زیر بحث, یہ آغائے حکیم کا رسالہ یا آغائے ابوالحسن اصفہانی کا, کیونکہ عربی میں یہی دو رسالے مشہور ہو گئے تھے. فارسی میں توضیح المسائل آغائے بروجردی کی تھی, وہ آپ کو پتا ہے کہ آغائے خوئی نے اسی کو ایز اٹ از رکھا. آغائے خوئی کی زندگی کا یہ حصہ جو ابھی میں نے بتایا, یہ یا تو 3 دن پہلے کی تقریر سے کا حصہ ہے یا جو کل کی تقریر تھی. اب آج کے سلسلے میں کچھ مزید ہم گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. آغائے خوئی کے ہمیں ایک اور بہت ہی نمایاں بات کی نظر آتی ہے, علم سے محبت. دیکھیں اساتذہ کی بات ہو گئی, ہم اثر کی بات ہو گئی. ایک تو ہوتا ہے ڈیوٹی سمجھ کے علم حاصل کرنا. ہمارے کتنے ہی نوجوان جو توضیح المسائل کو 10-10 دفعہ پڑھ چکے ہیں لیکن پڑھنا اور, وہ صرف اس لیے پڑھ رہے ہیں کہ ان کو پتا ہے کہ یہ واجب ہے یا وہ مستحب. لیکن ایک واجب اور مستحب سمجھ کے کام کو انجام دینا اپنی جگہ, دل نہیں چاہ رہا, توجہ نہیں ہو رہی, مسئلہ سمجھ میں نہیں آ رہا, مگر پڑھنا. آغائے خوئی کی علم سے محبت, ہمیں اپنی تاریخ کے پرانے علماء یاد آ گئے, شغف علمی. آغائے خوئی کو علم سے جو محبت, چھوٹا سا ایک جملہ تو ابھی آپ نے سن لی کہ جب آپریشن کے لیے جا رہے تھے تب بھی کہا کہ وہاں پر بھی مطالعے کے لیے, معاذ اللہ جملہ تو بہت ہی قبیح, یہ نہیں کہا کہ اخبار, ڈائجسٹ, رسالے, میگزین ڈال لو سامان, نہیں. وہ منہاج الصالحین جو آغائے محسن حکیم کی مشہور و معروف کتاب, اس بیماری کے عالم میں یہ کتاب ہم کو پڑھنا. چنانچہ آغائے خوئی کا ایک بہت ہی مشہور واقعہ کہ جب وہ بیماری اس منزل تک پہنچ گئی تھی کہ لندن جانا ضروری ہو گیا تھا, تو اس سے کچھ پہلے اذیت و تکلیف بڑھتی جا رہی تھی, تو طبیب نے جو ڈاکٹر تھے, اور بہرحال وہ جو ڈاکٹر تھے وہ فیس والے نہیں, وہ خلوص والے تھے کہ ہمارا مرجع ہے نائب امام, پورا بورڈ تھا. انہوں نے آغائے خوئی کی حالت کو دیکھا اور یہ تجویز کیا کہ کچھ ہم اور ٹیسٹ وغیرہ لیتے ہیں آپ کے, اور اس کے بعد پھر یہ فیصلہ کریں گے کہ کیا لندن جانا ضروری. آغائے خوئی نجاست طہارت کے مسئلے کی بنیاد پہ گریز کر رہے تھے. لیکن اس دوران آپ جتنا زیادہ آرام کر سکتے ہیں اتنا زیادہ آرام کیجیے, ساری مصروفیات اپنی ختم کر دی, جتنا زیادہ آرام کر سکتے ہوں. زندگی آغائے خوئی نے خدمت دین انجام دی, حق رکھتے ہیں چند دنوں کا آرام اگر ہو, وہ آرام بھی ایسا کہ جس کا فائدہ پھر دین کو پہنچنے والا, کیونکہ آغائے خوئی جیسا درس دینے والا کوئی نہیں تھا. درس کا مقصد بہترین درس کی بات نہیں کر رہا ہوں, مقدار کے اعتبار سے. اب پھر وہی بات کہ عام لوگ نہیں سمجھیں, لیکن ایک دن میں 4 مرتبہ درس خارج دینا اور ایک لیول کا, دینی طالب علموں کو پتا ہے کہ یہ کتنا بڑا ایک معجزہ. یعنی جب تک کہ اللہ کی تائید نہ, ایک مرضی ایک دن میں ایک درس خارج دیتا ہے بس, اس کے بعد نہ ہمت ہوتی ہے نہ وقت ہوتا ہے. اسی لیے آغا کا لقب زعیم پڑا. 4 مرتبہ جوانی کے زمانے میں ممبر پہ جاتے, عام تقریر نہیں درس خارج, اس میں ایک درس کی تیاری کے لیے 18 گھنٹے چاہیے, اور 4 درس روزانہ دے رہے ہیں. وہ کہاں سے 24 گھنٹوں میں 100 گھنٹے نکال لیتے تھے. یہ برکتیں ہیں جو اللہ ایسے علماء کو اور ایسی شخصیتوں کو دیتا. تو استاد کے اعتبار سے ہر علم میں آغائے خوئی حرف آخر بن رہے تھے. ڈاکٹر نے کہا کہ چند دن تو آرام کر لیجیے, یہ ہم ٹیسٹ لے رہے ہیں, رپورٹ آ جائے, اگر ممکن ہوا تو ہم یہیں پہ علاج کریں گے ورنہ باہر بھیجیں گے. ٹھیک, ڈاکٹر کا مشورہ ہے, طبیب کا مشورہ,
शरण इसको मानना बाज़ औक़ात तो वाजिब हो जाता। मसलन बीमारी रमज़ान का महीना आ गया, तबीब ने कहा कि रोज़ा नहीं रखें आपको नुकसान पहुँचे, लापरवाह तबीब नहीं दयानतदार तबीब, मानना वाजिब, नहीं माना और रोज़ा रख लिया तो हराम हो गया। तबीब का मशवरा कि अब फला औरत के यहाँ औलाद नहीं होना चाहिए, जान को खतरा, तो अब चाहे वो कितना ही तकद्दुस का माहौल हो वाजिब ऑपरेशन करा लेना, क्योंकि तबीब का मशवरा, जब जान की बात कह दे तबीब और दयानतदार तबीब हो तो वाजिब, और अगर जान की बात ना कहे तब भी तबीब का मशवरा, क्योंकि एहतियात के करीब होता है इसलिए मुस्तहब। आगा कोई तो सारी जिंदगी में इन बारीकियों का ख्याल करने वाला तबीब कह के चला गया, और फिर चंद दिनों के बाद आया, वो पूरा एक मेडिकल बोर्ड था आगा खुई के लिए, घर वालों से भी पूछा, यानी जो उनके बेटे हैं दामाद हैं वैसे भी मालूम हो, आए आगा खुई से शिकवा किया, अब शख्सियत ऐसी है कि डॉक्टर क्या बोले, शिकवा किया कि तिब के और सेहत के मसाइल हम जानते हैं और हम आपसे गुजारिश करके गए थे कि आप जितना हो सके आप आराम कीजिए, ज्यादा से ज्यादा सारी मसरूफियात बंद कर दी और आपने हमारा मशवरा नहीं माना। आगा खुई ने मुस्कुरा के कहा भाई कौन सी मैंने मुखालिफत की, कहा कि हमें इत्तला मिली कि जो दर्स आप देते थे वो आप देते रहे, जो मुताले आप करते थे रीडिंग उसमें और इजाफा कर दी, तो हमने तो आपसे गुजारिश की थी कि आपको चंद दिन तो आराम करना, बिस्तर पे लेटते सारी दुनिया की सारी सरगर्मियां छोड़ देते। आगा खुई मुस्कुरा के कहते कि नहीं आपने ये नहीं कहा था, जो आगा खुई की बात दिक्कत नजर, आपने ये नहीं कहा था बिस्तर पे लेट के सारी दुनिया से कदा ताल्लुक कर, आपने कहा था ज्यादा से ज्यादा आराम कर। डॉक्टर ने कहा भाई आराम का यही मकसद तो होता कि सारी दुनिया से कदा ताल्लुक किया जाए और इंसान ज्यादा से ज्यादा बेड रेस्ट ले, नहीं आपका मसला था आराम का, और आराम मुझे आता है उस वक्त जब मैं यह दर्स देता हूं या हदीस की कोई किताब पढ़ रहा होता हूं, आराम तो इसी से मिलता, वो पूरा जहनी सुकून पूरी रूहानी कैफियत। हाँ अगर आप कह देते कि नहीं उस वाला आराम नहीं बल्कि बिल्कुल बिस्तर वाला, शायद मानता शायद ना मानता वो बाद में मसला पूछता अलग बात, सिर्फ आराम की बात की। और ये याद रखिए ये हमारे उलमा और मराजे का तरीका रहा कि बाज औकात खाना भी खाते हैं तो उनके हाथ में किताब होती है, आम आदमी के लिए मकरूह है लेकिन अगर किताब वाजिबात वाली हो तो शायद मुस्तहब। हमारे मराजी हमारे उलमा, मैं ये नहीं कहना चाहता कि तारीख तशय्यो में सिवाय खुई के और ऐसा कोई गुजरा ही नहीं, इसीलिए जहां कोई आगा खुई का वाकया आया मैंने पुरानी तारीख से किसी और आलिम का वाकया जरूर पेश किया कि ये तस्वुर नहीं कि बस एक ही मर्जी शुरू से आज तक और आज से क़यामत तक आगा खुई, ना आगा खुई इस तारीफ पे राजी होंगे ना ये शियत के साथ इंसाफ होगा। हमें याद आ गया मुल्ला मोहम्मद सालेह माज़ंदरानी का वाकया, यह आगा खुई का वाकया हमने पढ़ा, हमें मुल्ला मोहम्मद सालेह माज़ंदरानी याद आ गया, मालिमुद्दीन के ऊपर इनका हाशिया बेहतरीन हाशिया माना गया। मुल्ला मोहम्मद सालेह माज़ंदरान के रहने वाले थे लेकिन इंतहाई गरीब खानदान से इनका ताल्लुक था, इंतहाई गरीब खानदान से। अल्लामा मजलिसी के एक शागिर्द गुजरे हैं बहुत ही मशहूर सैयद नेमतुल्लाह जज़ायरी, वो भी इंतहाई गरीब, खुद कहते थे कि जब तक अल्लामा मजलिसी के पास में नहीं गए, जो लोग खाना खा के बचा हुआ खाना डस्टबिन में फेंकते हैं और फल खाकर उसके छिलके फेंकते हैं, वो रात के अंधेरे में दिन की रोशनी में तौहीन आलिम, रात के अंधेरे में मैं उठा के लाता था और उसी को खाता था जिसका अक्सर हिस्सा तो कुत्ते और बिल्ली इस्तेमाल कर चुके होते, मगर क्या किया जाए जान बचाने के लिए वाजिब हो रहा। लेकिन फिर जब अल्लामा मजलिसी के दर्स में गए और अल्लामा ने इनके फजल और सलाहियत को देखा तो खास शागिर्द बना लिया और बाद के बाद में मसले हल हो गए। यही मुल्ला मोहम्मद साले का मसला, लेकिन इसी फर्क के साथ कि नेमतुल्लाह जज़ायरी उस अल्लामा मजलिसी के शागिर्द बने जो बेटे और मुल्ला साले उन अल्लामा मजलिसी के शागिर्द बने जो बाप। कई दफा इस साल इस रमजान में बात आ गई कि दो मजलिसी, इस वक्त मैं वाकया बता रहा हूं बड़े मजलिसी का, मजलिसी अव्वल का जो वालिद हैं इन मशहूर अल्लामा मजलिसी, मुल्ला मोहम्मद तकी मजलिसी, मुल्ला मोहम्मद साले वही छिलके खाने वाले, इसलिए कि और कोई हैसियत नहीं, और बचा हुआ जो गोश्त हड्डियों पे लगा रह जाता और वो जो टूटी हुई रोटियां फेंक दी जाती हैं कूड़े के ढेर, उससे जिंदगी गुजारने वाले। और मुल्ला मोहम्मद तकी मजलिसी खानदान वैसे ही इंतहाई शरीफ और इंतहाई पैसे वाला, और फिर क्योंकि तकरीबन मर्जियत थी इनके पास इसलिए और ज्यादा खुशहाली। इनकी बेटी आमिना बेगम, ये अल्लामा मजलिसी की सगी बहन का नाम,
اور ان دونوں کے والد وہی ملا تقی مجلسی آمینہ بیگم، اسی نام سے یہ واقعہ تاریخوں میں مشہور ہے. جب وہ شادی کے قابل ہوں تو یہ دو باتیں لکھی ہیں ان کے بارے میں، ایک یہ کہ انتہائی حسین و جمیل خاتون تھی اپنے دور کی، اور دوسرا یہ کہ باپ نے اپنے بیٹے کے ساتھ اپنی بیٹی کو بھی برابر سے صاحب فضل بنایا تھا. چنانچہ آمینہ بیگم اگر یہ کہا جائے کہ اس دور کی مشتہدہ خواتین میں تھی تو غلط نہیں ہوگا، لیکن زیادہ دلچسپی ان کی اصول فقہ سے تھی جو خاصا دقیق سبق مانا جاتا ہے، منطق اور فلسفہ. خیر، اور حسین و جمیل بھی انتہا سے زیادہ. اور تیسری چیز تو انڈر اسٹوڈ کہ خاندانی اعتبار سے انتہائی راحت عیش اور آرام کی زندگی گزارنے والی. جب شادی کی عمر پہنچی تو میں اس سے پہلے بھی اس موضوع پہ کئی علماء کے حالات پڑھ چکا ہوں، وہ ایک الگ تقریر بن سکتی کہ بیٹی کی شادی کے موقع پر مجتہدین اور مراجع کس طرح سے شادی کا معاملہ آگے بڑھاتے تھے. شادی کس طرح سادگی سے کی گئی وہ ایک الگ بات، لیکن رشتہ کس طرح آگے بڑھتا تھا تو یہی ملے گا. پہلے بیٹی سے بات کی آمینہ بیگم سے، باپ براہ راست بات کر رہا، بیچ میں اپنی بیوی کو بھی نہیں رکھا. فقی اعتبار سے بھی باپ ولی ہوتا ہے اپنی بیٹی، اور کہا بیٹی شریعت کا مسئلہ ہے، بیٹی خود مجتہدہ اور باپ خود ایک فقیہ، دونوں میں بات چیت ہو رہی، اور کہا کہ چند رشتے ہیں میرے سامنے، لیکن ایک رشتہ ایسا ہے جسے میں ترجیح دیتا ہوں، اگرچہ اس کے اندر ہر خرابی، ایک لڑکی کے اعتبار سے ہر خرابی، غریب گھرانے کی اور فاقہ کرنے والی لڑکی چاہتی یہی ہے کہ شادی کے بعد مجھے وہ عیش و آرام ملے کہ یہ ساری مصیبتیں میں بھول جاؤں. تو جو آلریڈی اتنے مالدار گھرانے کی جس کا مسئلہ ہے کہ اگر وہ اپنے آپ کو بدلنا بھی چاہے تو 20-22 سال کی عادتیں بدلی نہیں جا سکتی. ایک تو غریب گھرانے کی لڑکی ہے جس کی عادتیں غربت کے ساتھ، پھر بھی وہ چاہتی ہے کہ نہیں مجھے ہر عیش اور آرام دنیاوی ملے، اور ایک وہ کہ جس کے مسئلے کو شریعت اہمیت دیتی کہ نہیں میں اپنے شوہر سے خواہش نہیں کرنا چاہتی دنیا کی چیزوں کی، لیکن عادت ایسی پڑ گئی کہ ایسی نہ ہو تو اس کی طبیعت خراب ہو جائے گی. ایک تو وہ ہے کہ بنتی ہے وہ عورت، وہ جو آتی ہے ایسے گھر سے کہ جہاں کبھی ہاتھ کا بھی پنکھا نہ تھا اور کہے کہ ایسی کے بغیر تو مجھے نیند نہیں آتی، وہ تو کھلا ایک یہ کہ نہیں زبان سے نہ بھی کہے تو انڈر اسٹوڈ کہ جس نے اس طرح سے زندگی گزاری اس معیار کی خاتون ہے آمینہ بیگم. باپ نے کہا کہ یہ رشتہ ہے، یہ رشتہ ہے، یہ رشتہ ہے. ایران میں آج تک، لیکن آج پھر بھی کچھ کم ہو گیا، آج سے پہلے اس خاندان کے لیے فخر کی بات ہوتی تھی جو کسی عالم کے گھر سے لڑکی لے کے آ جائے. جو جتنے مالدار اور پیسے والے تھے وہ ٹوٹے پڑتے تھے ایسے رشتے پر کہ کسی عالم کے گھر سے ہم کو بیٹی مل جائے. فقط اس لیے کہ جو پیسے والے ہیں، پیسے کے ساتھ دنیا میں یقیناً غلطیاں ہوتی ہیں، قیامت کے دن جب ہم اس عالم کے داماد بن کے اٹھائے جائیں گے تو ہماری بہت سی ایسی غلطیاں جو غیر ارادی ہو گئیں وہ فراڈ اور دھوکے والی نہیں، وہ معاف ہو جائیں گی. اور تو اور ہم نے ہندوستان میں بھی تقسیم سے پہلے دیکھا تھا کہ انتہا سے زیادہ مالدار اور پیسے والے وہ ہمیشہ تمنا کرتے تھے کسی عالم باعمل کی بیٹی ہم کو ملے. اوت کے خاندان میں سے لے کر راجہ محمود آباد تک کے خاندان ہمیں اس کی مثال مل رہی کہ ناصر الملت جیسا عظیم مرجع، لیکن وہی فاقہ کشی والا، اور محمود آباد کا راجہ اپنے بیٹے کے لیے چاہتا ہے کہ نہیں ان کی بیٹی مجھے چاہیے، مجھے جہاں قیامت کا احساس ہوتا. یہ ایک سلسلہ تھا، البتہ اب یہ سلسلہ بدلا. مولا کی ایک حدیث بھی کہ پیسہ برا لیکن بدترین پیسے والا وہ جو غریب سے پیسے والا بنا. پیسہ بھی اس گھی کی طرح ہے جو کتا کھا لے تو کتے کو گھی کبھی ہضم نہیں ہوتا. پیسے کو برداشت کرنا بھی انسان سے ایک بڑی قربانی چاہتا. تو جو خاندانی پیسہ والا، پیسہ اس کا دماغ نہیں خراب کرے گا، پیسہ ہمیشہ نو دولت یہ لوگوں کا دماغ خراب کرتا. تو اس وجہ سے یہ چیز بدل گئی، ورنہ جو محترم گھرانے جتنا پیسہ ہوگا اتنا ہی ان کو کسی عالم کے گھر کی بیٹی چاہیے. تو ایک سے ایک رشتے، اور عالم اگر علامہ مجلسی جیسا ہو، ایک سے ایک رشتے موجود، سارے رشتے پیش کیے باپ نے. مگر اب مشورہ بھی باپ کو دینا، اس لیے کہ گھر میں بیٹھنے والی عورت مجتہد بھی بن جائے تو وہ کیسے فیصلہ کرے. چنانچہ بات ہوئی ایک ایک رشتے پر، لیکن علامہ مجلسی یعنی بڑے مجلسی انہوں نے صرف اتنا کہا کہ بیٹی اس میں ایک رشتہ وہ جس میں کوئی اور خوبی نہیں، یعنی نہ دولت، نہ کوئی مشہور گھرانہ اور خاندان، نہ ہی شکل و صورت میں کچھ بہتری. چلے باقی چیزیں چھوڑ کے اس کو لڑکی برداشت کر، بات اگر ہے تو صرف ایک کہ اس وقت میرے تمام شاگردوں
علم کے اعتبار سے اور ذہانت کے اعتبار سے اور دین کی خدمت کے اعتبار سے اس جیسا کوئی نہیں. بیٹی نے جب کہا, بیٹی نے جب سنا, اب آگے کوئی ڈسکس ہی نہیں کرنا, فوراً راضی ہو گئی کہ بابا شادی ہوگی تو اسی سے ہوگی. اب مازندران بہرحال اصفہان والوں کی نگاہ ایک چھوٹا سا شہر مانا جاتا تھا, جہاں کے لوگ ویسے ہی ایرانی اصفہانیوں کی برابری نہیں کر سکتے. اب میں بہت احتیاط سے الفاظ منتخب کر رہا ہوں تو آپ کو مجھے زحمت, میری زحمت کا اندازہ ہو رہا ہو. خیر, ہر اعتبار سے رشتہ غلط ہے سوائے علم. طے پا گئے, شادی ہو گئی, سیدھی سادھی شادی ہوئی. اگرچہ بعض علماء کو اعتراض, اگرچہ بعض عوام کو اعتراض کہ سیدھی سادھی شادیاں آپ لوگ بہت پڑھتے, لیکن ہم نے بعض علماء کے گھر میں دیکھا, ہمیں تو کہیں سیدھی سادھی شادی نظر نہیں آئی. وہ ایک الگ مسئلہ, عمل تو صرف رسول اور امام کا حجت, اس پر بعد میں کبھی بحث. آرام سے شادی ہو گئی, لیکن وہ شادی جس میں بارات نہیں جاتی, لڑکی کو بیاہ کے نہیں لاتے. یہ سارا سب کچھ تو وہاں ہوتا ہے جہاں لڑکے والوں کے پاس گھر ہو, جگہ ہو. یہاں تو مسئلہ یہ ہے کہ علامہ مجلسی کے والد, یعنی ان خاتون محترم سیدہ امینہ بیگم کے والد ہی نے سارا انتظام کیا. چنانچہ گھر چھوٹا سا لے کے دیا, وہاں پہ بیٹی پہنچائی اور داماد کو پہنچا دی. ملا محمد صالح اب وہ سوچ رہے ہیں کہ میں جس کے پاس کوئی چیز نہیں, اور عالم کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنے علم کو تو سمجھتا ہی کچھ نہیں, ان کے اعتبار سے تو ان کے پاس زیرو. دنیا ان کہہ رہی ہے کہ ہاں علم ہے ان کے پاس, وہ تو اپنے آپ کو عالم بھی نہیں سمجھ رہے. چنانچہ سوچ رہے کہ لڑکی جو ملی ہوگی ایسی ہی ملی ہوگی اور اس پر راضی بھی. علامہ مجلسی کے والد نے اپنی بیٹی کی تعریفیں کر کے رشتہ نہیں کیا, بلکہ شاید جملے نہیں ہیں لیکن جو طریقہ تھا, شاید کچھ برا ہی بیان کی. چنانچہ ان کے ذہن میں بھی یہ کہ میں ہوں کیا جو مجھے اچھا رشتہ ملے. بس انسان کا بچہ ہونا چاہیے جو اکثر ہمارے یہاں عورتیں کہتی, یہ سوچ کے گئے. مگر جس وقت حجلہ عرسی میں اپنی بیوی کے چہرے کو دیکھا, چونکہ دینی ماحول ہے اس لیے پہلی دفعہ دیکھا. ہمارے ہاں تو پتہ نہیں کہاں کہاں گھوم کے بھی آ چکے ہوتے وہ منگیتر, رنگ ساڑی میں اور کلفٹن میں اور کسی کول کارنر پہ اور طارق روڈ میں, وہ ساری چیزیں چھوڑ. اب دینی خاندان نے پہلی مرتبہ دیکھا, اور صرف پہلی ہی مرتبہ نہیں دیکھا, اصفہان کے عام مرد اور عورتیں بھی نہیں جانتے, کیونکہ صرف محرم کے آگے, محرم کے علاوہ کسی کے سامنے آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور محرم میں کون ایسا جو اسلام کے محرم, ہمارے محرم نہیں ہے کہ منہ بولے کا رشتہ ڈالا ہر ایک کو محرم بنایا, جی نے, اسلام کے جو محرم ان میں کون ایسا ہوگا جو اپنی بہن کی یا بھتیجی کے حسن کی تعریف کرتا پھرے ہر جگہ پر. تو کسی کو معلوم بھی نہیں. دیکھا اتنی حسین و جمیل عورت, شہزادی بھی شاید ان کے سامنے ہی. بے اختیار مصلے پہ گئے, ویسے ہی نماز کا حکم ہے, شکرانے کی نماز ادا کر رہے. نماز ختم کی عادت, نماز ختم کی اور ایک مرتبہ بے اختیار کتاب ہاتھ میں ہو گئی. عادت کے تحت جو انسان کام کرتا, اصول فقہ یہ کتاب اس کو کھول کے مطالعہ شروع کر دی. اب یہ علم سے جو محبت ایسی حسین و جمیل لڑکی ملی, اور یہ شادی کی وہ پہلی رات جس کے بارے میں لڑکے اور لڑکیاں سالوں سے خواب دیکھ رہے ہوتے کہ کیسی حسین و جمیل رات ہوتی, مگر نہیں. وہ جب فطرت میں جو چیز شامل ہے کتاب ہاتھ میں آ گئی. مصلے کے ساتھ ہی کتاب رکھی رہتی تھی. کتاب کون سی, مفاتیح وغیرہ نہیں, اصول فقہ کی کتاب. اور مطالعہ شروع ہو, ایسا مطالعہ کہ بھول گئے کہ میں دولہا ہوں, بھول گئے کہ کوئی میرا انتظار کرنے والی دلہن بیٹھی, بھول گئے کہ آج ہماری شادی کی پہلی رات. کتاب میں کھوئے تو کھوتے چلے گئے, اس لیے کہ وہی آغا خوئی کا جملہ, صرف آغا کا نہیں ہمارے ہر مرجے کا, کہ جو راحت و آرام, جو راحت و آرام شادی سے بھی نہیں ملتا جو کتاب کے مطالعے میں ملتا, لگے ہوئے کتاب بالکل غافل بیٹھے ہو. اور پھر تین گھنٹے, چار گھنٹے, پانچ گھنٹے مطالعہ کیا ہوگا. میں نے آغا خوئی کا واقعہ 72 گھنٹے والا تو پڑھا. اب مطالعہ کرتے کرتے کوئی حاجت پیش آئی, پیاس لگی ہوگی یا کوئی اور حاجت ضرور, 5 منٹ کے لیے اٹھ کے گئے. بیوی بستر سے یہ سارا منظر دیکھ رہی, مگر بہرحال علامہ مجلسی کی بہن, بہرحال علامہ تقی مجلسی کی بیٹی سارا منظر دیکھ رہی, اور یہ بھی دیکھ رہی کہ میرے شوہر کا یہ مطالعہ وہ مطالعہ ہے کہ لگ رہا ہے کہ کسی مسئلے پہ الجھے. 5 گھنٹے ایک آدمی کتاب پڑھ, اور اس صفحے کو پلٹنے کی ضرورت پیش نہ, اس کا مطلب اس صفحے پہ کوئی ایسا پرابلم آ گیا کہ حل نہیں ہو رہا. اور ایسی خاتون کہ جو گھر میں بیٹھنے کے باوجود مشتہدہ سمجھ گئی, خود خاموش بیٹھی رہی, کوئی کسی قسم کا نہ کوئی اشارہ, نہ کوئی آواز, نہ کوئی توجہ کھینچنے کی چیز, وہ اپنی جگہ, وہ اپنی جگہ. کسی کام سے شوہر اٹھ کے گئے, بستر سے اٹھ کے آئیں, اور جو مسلح تھا وہاں کتاب اٹھائی.
یہ کتاب وہ ہے کہ جو ان خاتون نے کئی مرتبہ اپنے والد سے پڑھی, جیسے ہی وہ صفحہ نظر آیا سمجھ گئے کہ کیا مسئلہ ہوگا, کیونکہ اس کتاب میں اس صفحے پر ایک مسئلہ ہے جو بہت ہی مشکل مسئلہ مانا جاتا جو حل نہیں ہوتا, خود بھی پڑھ چکی ہیں, اندازہ سمجھ گئے کہ اس مسئلے نے میرے شوہر کو پریشان کیا. قریب میں وہ قلم دوات رکھا, قلم اٹھایا, اس مسئلے کے نیچے کتاب کے آخر تین چار لائنوں میں اس مسئلے کی تشریح کر دی, اور اس کے بعد کتاب کو اسی طرح واپس رکھا اور واپس آ گئے. اگر تصرف فی مال الغیر جائز نہیں, غیر کے مال میں تصرف کرنا, مگر پھر بھی یہاں دو چیزیں, پہلی چیز یہ کہ مورخین نے کہا ہے کہ شاید کتاب بھی وہ کتاب تھی جو علامہ مجلسی ہی نے اپنے اس شاگرد کو دی تھی, کیونکہ جس کے پاس کھانے کے پیسے نہیں کتاب کہاں سے خریدی ہوگی, اور وہ تو ابھی بھی مراجع کتاب اپنی شاگرد کو دیتے, تو گویا یہ کتاب انہی خاتون کی تھی. اور دوسری بات یہ کہ اگر یہ یقین ہے کامل ہو تو کسی کی کیا یقین, یہ فقہی مسئلہ, اب نہ سمجھیے کہ اب تک فقہ اسٹارٹ نہیں ہوئی, یہ بیچ بیچ میں آ رہی فقہی مسئلہ, کہ یہ لوگ اکثر خصوصاً ہمارے نوجوان کہ ہمیں یقین ہے کہ فلاں کی چیز استعمال کریں گے وہ بالکل راضی رہے گا, پھر بھی کیا یہ واجب ہے کہ بار بار اجازت مانگے؟ اصل مسئلہ تو یہی کہ بار بار کیسے, بھائی گھر میں بھائی کے ساتھ ہیں, گھر میں ماں کے ساتھ ہیں, گھر میں باپ کے ساتھ, ساری چیزیں ان کے پیسے سے یا کامن چیزیں, لیکن کیا بار بار غلطی سے بھائی کے گھر میں گئے اور ایک کاغذ لینا پڑا تو بار بار پوچھنا پڑے گا, اور بار بار پوچھنا پڑے گا تو یہ تو بہت مشکل مسئلہ ہے. تو وہاں جواب بھی آپ کو یاد ہوگا, یاد نہیں ہے تو ابھی سن لیجیے, کہ دوسرے کی چیز استعمال کرنا اگر آپ کو شک ہے تو بالکل استعمال نہیں کر سکتے, لیکن اگر یقین ہے کہ اگر بھائی کو اطلاع مل گئی, باپ کو اطلاع مل گئی, ان کو اعتراض نہیں ہوگا. اس میں بھی مسئلے کی دو قسمیں, اس رمضان کے آخر تک میرا نام دو قسموں پڑھ جانا چاہیے, اس لیے کہ کوئی چیز میں نے ایسی نہیں پڑھی جس میں دو قسمیں نہ ہوں. تو دو قسمیں ہیں اس مسئلے کے اندر, ایک کس مسئلے میں جب 100% یقین ہے کہ وہ مالک راضی, تب اس کے بعد یا تو آپ اس طرح استعمال کر رہے ہیں کہ چیز ختم نہیں ہو رہی, یا اس طرح استعمال کر رہے ہیں کہ چیز ختم ہو رہی. اگر استعمال ہے کہ چیز ختم ہو رہی, اس میں 100% یقین کے باوجود زبانی اجازت لینا پڑے گی. اب کیونکہ پانی کا استعمال ختم ہونا, شربت کا یا کوک کا استعمال ختم ہونا, روٹی کا استعمال ختم ہونا, یہ اس طرح کی کوئی چیز ہے, واجب ہے اجازت لینا. صرف 11 آدمیوں کے گھر سے کھانے کی اجازت ہے وہ ایک الگ بحث, لیکن وہ استعمال کی چیز ختم نہیں ہوگی. مثلا بھائی کے پاس وہ ڈائری تھی, اس میں کوئی نمبر دیکھنا تھا, 100% یقین ہے کہ وہ راضی ہوں, نمبر دیکھ کے واپس رکھ دیں گے, چیز ختم تو نہیں. کوئی کتاب تھی اس کو پڑھنا تھا, پڑھ کے رکھ دیں گے, ختم تو نہیں. یا اسی طرح سے بستر پہ کسی 2 منٹ کے لیے بیٹھنا تھا, فون آ گیا, فون وہیں رکھا, بیٹھ کے سننا, بستر پہ بیٹھ کے اٹھیں گے, بستر ختم نہیں ہوگا. وہ چیزیں جو ہم استعمال کر لیں ختم نہ, اس میں اگر یقین ہے کہ مالک راضی تو زبان کی اجازت ضروری نہیں. لیکن جس میں یہ یقین ہے کہ مالک راضی پھر بھی چیز ایسی ہے جو ختم ہو جاتی, اس میں زبان سے پوچھنا پڑے گا. اچھا اب یہی مسئلہ کہ یہ کتاب, یقین ہے بیوی کو کہ شوہر راضی ہو, مگر وہ والا استعمال کہ کتاب ختم نہیں ہو, اس لیے اگر شوہر کی بھی کتابیں تو مسئلے میں اشکال نہیں. یہ جملے میں نے جان بوجھ کے کہے کہ کتابوں میں بھی اس جملے پہ یہ اعتراض آ گیا کہ کہیں گناہ تو نہیں ہو رہا, نہیں گناہ نہیں. ہاں وہ جو بیویاں شوہر کی جیب سے پرس نکال کے پیسے غائب کر دیتی ہیں وہ استعمال جائز نہیں ہے, چاہے یقین بھی ہو. نوٹ کا استعمال ختم ہو جانا وہ نہیں چلے گا. یہاں پہ ہماری خواتین آمینہ بیگم کا آدھا واقعہ سن کے نہ دوڑ پڑیں آج جیبوں کی صفائی پر, وہ الگ مسئلہ ہے, یہ الگ مسئلہ ہے. اچھا اب آئیے اصل واقعے پر. یہ لکھ کر اور واپس آ کے بیٹھ گئے. اچھا واپس آئے ملا صالح, اور جب مسئلہ حل نہیں ہوتا تو آدمی کے دماغ میں وہی مسئلہ چکر لگا رہا ہوتا, وہ کھانا کھائے, وہ پانی پیے, وہ دوست سے بات کرے, وہ کہیں بھی وضو کرے, وہ بیت الخلا جائے, وہ مسئلہ گھوم رہا ہوتا. تو گئے اور 5 گھنٹے سے مسئلہ حل نہیں ہو رہا, وہی ذہن میں جس ضروری کام سے گئے تھے واپس آ, واپس آ کے کتاب کھولے, مسئلے پہ نگاہ پڑی, پھر ایک مرتبہ مسئلہ حل نہیں ہو. لیکن یہ کیا, اس پہ نشان لگا ہوا, دیکھا نیچے نشان کی تفصیل, تو 2 یا 3 لائنوں اس پورے مسئلے کو حل کر دیا بیوی نے جو 5 گھنٹے سے شوہر کا وقت لے رہا. گھبرا کے دیکھا کہ یہ کس نے لکھا ہو, بہرحال عالم ہے, مرجع ہے, مجتہد, سمجھ تو گئے کہ اس گھر میں کون. بے اختیار اپنی بیوی کے پاس آئے, بیوی کا حسن ایک لمحے کے لیے دل میں شکر خدا پیدا ہوا, لیکن اس حسن نے شوہر کو کھینچا نہیں. بیوی علامہ مجلسی کی بیٹی اور دوسرے مجلسی کی بہن, اس رشتے کی اہمیت نے بھی شوہر کو کھینچا نہیں بیوی کی طرف. پھر رات شادی کی رات اس جذبے نے بھی نہیں کھینچا,
लेकिन इल्मी मसला हल हुआ, बे इख्तियार बीवी के पास जा रहे हैं और बात शुरू हो रही कि क्या ये तुमने लिखा, और जो भी जवाब दिया। जब ये पता चला कि मेरी बीवी तो इस मामले में इस वक्त मुझसे भी ज्यादा, हाँ बाद में मुल्ला सालेह मांज़ंदरानी एक अजीम शख्सियत बने, तो फिर एक मरतबा शुक्र के सिजदे में गिर पड़े और ये तूलानी शुक्र हो गया। यह है हमारे उलमा का इल्म से मोहब्बत करना। हिजलाए उरूसी में बैठकर देखिए, यहां तक के वाकयात सुन लेते हैं। ये पता चला कि तुम्हारी शादी हो गई है, ये आदमी कहीं और पाया गया, मगर हिजलाए उरूसी में चला जा, बीवी हसीनो जमील भी हो। एक तो वो बीवी होती कि जिसकी शक्ल ही ऐसी है कि उसकी बिना पे कहीं ना कहीं आदमी को पना ढूंढना वो नहीं है मसला, हसीनो जमील औरत। एक तो वो बीवी है कि मसलन ज्यादा दीनदार है, मसाले मसाइल जानती, शौहर से पूछे कि इतना बता दीजिए आपके खानदान में किस किस से पर्दा करना, शौहर कहे तेरी शक्ल ऐसी है कि मुझसे तो पर्दा कर लेना, बाकी तुम्हारी मर्जी। तो वो वाली बीवी तो नहीं, हसीनो जमील औरत। उसके बावजूद जब खींचे बीवी की तरफ तो इल्म की वजह से, ये शगफ इल्मी आगा कोई ना पहले मर्जी है ना आखिरी मर्जी, ये एक नस्लन बादा नस्लन शियत के अंदर ये चीज मुंतकिल हो रही, ये शगफ इल्मी उन डॉक्टर्स को लाजवाब कर रहा कि आगा ने कहा आपने सिर्फ आराम कहा, तरीका नहीं बताया। ये फिका का भी मसला कि शरीयत अगर कोई वाजिब चीज बताए, तरीका ना बताए तो उससे पूछा जाएगा। मेरा आराम है किताब पढ़ना, मेरा आराम है मुतालिया करना, मेरा आराम है अपने शागिर्दों को ज्यादा से ज्यादा दर्स देना। एक ये बहुत नुमाया चीज हमें आगा कोई की जिंदगी में नजर आई, मगर वक्त इतना गुजर गया कि अब बाकी चीजों को छोड़ना ही पड़ेगा। पता नहीं क्या बात है कि मौजू इतना ज्यादा क्यों फैलता जा रहा, शायद एक वजह यही कि मैं तारीख तशय्यो को पैरेलल चला रहा हूं इसकी वजह से, लेकिन वह सिर्फ इसलिए कि लोग ये ना समझे कि हमारे पास पूरी तारीख जो थी वो बंजर है। इस मामले में सिर्फ एक मर्जी ऐसा गुजरा नहीं, ये पूरी तमाम मराजे का यही तरीक़ेकार, जिनके बारे में पढ़ा जाए जिनके बारे में ना पढ़ा जाए। अलबत्ता आखिरी जो वाक़ आपने सुना इसके एतबार से मेरे ख्याल में यह खुद एक मुस्तकिल तकरीर बन गई कि शादी किस अंदाज से की जाए और किस किस्म की, लड़की शौहर पर तवज्जो दे और कौन सी लड़की को शौहर जो है अपने लिए पसंद करे। अब इससे कई मसाइल निकल सकते हैं, मगर ये बात इंशाल्लाह आइंदा तकारीर के लिए, क्योंकि जो मेरा असली मौजू उसके अंदर ये बात आएगी कि हमारी एक जिम्मेदारी कि औलाद वो बनाए कि जो इमाम की सिपाही बने, और उसके लिए ये वाकया दोबारा बयान तो नहीं होगा लेकिन इसका इशारा जरूर आएगा। आइए कभी ये वक्त को देखते हुए जल्दी से मैं चंद मसाइल पर आ जाऊं। इंतहाई माजरत उन लोगों के लिए जिनके सवालात मेरे पास धड़ाधड़ पहुंच रहे हैं। बहरहाल पता नहीं ये सवाल ये किया गया है कि मजाक के तौर पे किसी को जमाल घोटा खिला दिया जिससे उसको मोशन आना शुरू हो गए, क्या ये हराम है या जायज। इबारत जो लिखी गई है तहरीर में पुख्तगी, ये नहीं लग रहा है कि पांचवीं या छठी के किसी बच्चे ने लिखी, तो या तो ये सवाल भी बिल्कुल मजाक के तौर पे किया गया, और अगर इस किस्म के लोग मजाक करते हैं तो अब तो कुछ खाना पीना मुश्किल हो गया मजलिसों के अंदर। तो अगर ऐसा कोई मजाक है तो ये कोई ऐसा नहीं है कि जिसके बारे में कोई बताने की जरूरत हो, सरासर ये हराम और गुना। तो यहाँ तक कि वो आदमी राजी भी हो तब भी जो इंसान के लिए खुदकुशी हराम है, खाली खुदकुशी हराम नहीं, ये किसी को इजाजत देना भी कि तुम मुझे तकलीफ में जहमत में मुब्तला कर सकते हो, शायद ये वो वाला मजाक हो कि फरीक राजी भी है तब भी नहीं चलेगा। वैसे जैसा आपने बताया इससे तो लग रहा है कि उसको इत्तला नहीं दी, ये तो सरासर हराम है, छोटा मोटा हराम भी नहीं, गुनाह कबीरा में से एक गुनाह। दूसरा सवाल यह है कि पर्देदार औरत पर अचानक निगाह पड़ना किस जुमरे में आएगा, ये इत्तेफाक के जुमरे में आएगा जिसका गुनाह नहीं है, फौरन निगाहें नीचे कर लीजिए या निगाहें फेर लीजिए और आगे बढ़ जाइए। आखिरी सवाल, मैं तालिब इल्म हूँ, मेरे बाप का रोजगार हराम है, मैं किस तरह से जिंदगी गुजारूँ। हराम की दो किस्में होती हैं, एक ये है कि जो रोजगार है वो चीज ही हराम है, यानी घर में लाते हैं हराम मछली, घर में लाते हैं नजीस गोश्त, ये वाला हराम अलग। और एक ये कि काम हराम है लेकिन घर में करेंसी नोट आते हैं, करेंसी नोट वाला हराम, वो वाला हराम नहीं है कि जो हर एक के लिए गुनाह बने। देखिए अगर बाप फर्ज कीजिए कि नजीस गोश्त घर में ला रहा है, या नजीस नहीं, ये मिसाल यानी चलेगी, बाप हराम रोजगार का मतलब ये कि किसी को धोखा देकर उससे आटा लेकर आ गए, फ्रॉड करके चावल उठा लिए, धोखा देकर
निगाह बची कसाई की और उसने गोश्त की बोटियां अपने जेब में रखी और आ गए। ये चीज जो लेके आया है यही हराम है और यही लाके आपको घर में खिला रहा, ये तो इसमें तो आपके लिए किसी तरह जायज नहीं है उस चीज को इस्तेमाल करना। अलबत्ता अगर कोई कहे कि ऐसा है ही बाप मेरा तो क्या करूं, तो तफसील मैं इसलिए नहीं बता रहा कि आजकल के माहौल में लोग इस किस्म के हराम पे बहुत कम हाथ डालते हैं। ज्यादातर हराम ये होता है कि जिसमें काम हराम का किया